أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایوان قریش کے اس موت پر اور مقدس یہ دو الفاظ استعمال کر رہا ہوں اس کی وجوہات میں بتاؤں گا اس پروگرام میں موجود تمام محترم میں شروع کروں اگر تو ایوان قریش کے چیئرمین جناب ندیم قریشی صاحب ہمارے بہت ہی پیارے معزز ساتھی اور اس کتاب دودِ قریش کے مصنف جناب یامین قریشی صاحب محترمہ شہلا باجی حیدرآباد سے آئے ہوئے ایوان قریش کے حاجی رفیق قریشی صاحب سید عمر دراز قریشی صاحب دیگر تمام احباب اور میں معذرت چاہتا ہوں کہ اگر میں کسی کا نام لینے سے رہ گئے ہوں کیونکہ یہاں تقریباً قریش برادری کی کریم موجود ہے غالباً 1987 یا 86 میں جب یہ ایوان قریش وجود میں آیا تھا اس وقت سے یہاں وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی بہانے سے میرا آنا جانا رہا ہے اور آج عرصہ دراز کے بعد تقریباً 35 سال تو ضرور ہو چکے ہوں گے اس کو آج ایک ایسی تقریب ہو رہی ہے جو ہماری برادری کی تاریخ میں بڑا اہم موڑ ہے قومیں افراد لوگ یا برادریاں جب ترقی کرتی ہیں جب وہ علم کے نزدیک ہوتی ہیں ملک جب ترقی کرتے ہیں جب علم کے نزدیک ہوتے ہیں ہماری برادری کے ساتھ ہمیشہ سے ایک چیز جڑی رہی ہے اور وہ چیز ہمیں اس طرح ظاہر کرتی ہے کہ ہم معاشرے کے پچھڑے طبقات میں ہیں پڑھے لکھے لوگ نہیں ہوتے آج جب میں دیکھتا ہوں اپنے ارد گرد کہ کتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں کتنے معتبر لوگ ہیں پروفیسر ہیں عالم ہیں بہترین بزنس مین ہیں اور سب پڑھے لکھے لوگ اور کم سے کم پڑھے لکھے لوگوں کو اپنی تاریخ کا علم ضرور ہونا چاہیے اس پہ بہت کوششیں ہوئی ہیں لیکن آج کی جو تقریب ہے یہ اس کتاب روضۃ قریش کے حوالے سے ہے جن جن احباب نے جن بھائیوں نے اس کا مطالعہ کیا ہے اور جنہوں نے نہیں کیا ہے ان سے عرض کروں گا کہ ایک دفعہ اس کا مطالعہ ضرور کریں اپنی تاریخ سے ان حالات سے واقفیت کے لیے اس کتاب کا مطالعہ ازد ضروری ہے بہت بڑی خدمت ہے جو ہمارے محترم یامین بھائی نے اس کے لیے انجام دی ہے اور خاص طور پر ان حالات میں انجام دیے کہ جب کوئی اس کی اہمیت کو پہچانتا اور سمجھتا نہیں ہے میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہمارے دین میں علم کے لیے جس قدر ہمیں ہدایت کی گئی ہے علم حاصل کرنے کے لیے علم کے نزدیک جانے کے لیے وہ مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں ہم سب واقف ہیں لیکن ایک واقعہ ضرور ہے کہ علم کی اہمیت اس سے ضرور محسوس ہوتی ہے کہ جب ایسٹ انڈیا کمپنی ہندوستان میں آئی تو چند سو گورے جو تھے وہ کروڑوں ہندوستانیوں پہ حکومت کرتے تھے وجہ یہ تھی کہ ان کے پاس علم تھا علم تھا ٹیکنالوجی تھی آج بھی وہی حال ہے اس کے لیے ہمیں ضروری ہے علم حاصل کریں تعلیم نہیں علم علم ہمیں نزدیک لے جائے گا اللہ کے علم ہمیں نزدیک لے جائے گا ان چیزوں کے جن سے ہم واقف نہیں ہیں علم ہمیں وہاں تک لے جائے گا کہ جو ایک مسلمان کی معراج ہوتی ہے اور اس ملک کی ترقی کے لیے اپنی برادری کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے اپنی تاریخ کا مطالعہ کریں ان چیزوں کا مطالعہ کریں جو سیکھ سکتے ہیں جو پڑھ سکتے ہیں جو سمجھ سکتے ہیں ان کو پڑھیں
मैं कोई ना, ये कोई जलसा है ना, यहाँ कोई गर्मी जैसी बात हो सकती है ना, कोई ऐसी बकौल हमारे चेयरमैन साहब के तो कोई ऐसी बात होगी। एक ही तलकीन है कि इसको पढ़ें, हासिल करें, सोचें समझें कि हमारे आबा अजदाद क्या थे, कहाँ से हम लोग चले थे, क्या बैकग्राउंड था और कितने मुंतखब कौम थी कि जिसमें अल्लाह ताला ने हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कौम में पैदा किया, उसी कौम के ज़रिए दुनिया में इस्लाम फैला, एक सबब भी बने। तो अपनी जड़ों को पहचाने। मैं मुल्तमिस हूँ अपने नौजवानों से भी कि इस किताब का मुताला ज़रूर करें और इस कौम की तरक्की में जो भी अपना किरदार अदा कर सकते हैं करें। बहुत शुक्रिया।